نمودار ہوتا ہوا پاک فضائیہ کے سربراہ کا طیارہ تیزی سے پریڈ وینیو کی جانب بڑھ رہا ہے۔ یہ خواتین و حضرات، صدر مملکت کو روایتی انداز میں سلامی پیش کی گئی، اور وہ ہمارے وہ ناظرین جو ٹی وی دیکھ رہے ہیں وہ اپنی سکرین پر کاکپٹ کے مناظر بھی دیکھ سکتے ہیں۔ ایئر چیف مارشل سہیل امان نشان امتیاز ملٹری فضائی مظاہرے کی قیادت کے بعد سلامی کے چبوترے پر تشریف لا چکے ہیں۔